وفاقی حکومت نے روس کے ساتھ تعلقات کے فروغ کے لیے کوششیں شروع کر دی ہیں۔ وزیر محمود قریشی کا روس کے وزیر خارجہ کے ساتھ ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کے دوران ملاقات ہونے کا امکان ہے۔ تفصیلات کے مطابق امریکہ سے مسلسل کشیدہ ہوتے تعلقات کے باعث پاکستان دیگر ممالک سے تعلقات بہتر کرنے کی کوشش میں مصروف ہے۔ اس سلسلے میں پاکستان کی نئی حکومت نے بھی کوششیں شروع کر دی ہیں۔ تحریک انصاف کی وفاقی حکومت نے اس سلسلے میں روس کے ساتھ تعلقات کے فروغ کے لیے کوششیں شروع کر دی ہیں۔ اس سلسلے میں وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا روس کے وزیر خارجہ کے ساتھ ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اور روس کے وزیر خارجہ کے درمیان دونوں ممالک کے تعلقات کے فروغ کے لیے اور اہم علاقائی معاملات پر تفصیلی گفتگو ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کے دوران ملاقات ہونے کا امکان ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے بتایا ہے کہ ان کے روسی ہم منصب نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس کے دوران سائیڈ لائن پر ملاقات کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے۔ دوسری جانب وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ہالینڈ کے اپنے ہم منصب کے ساتھ بھی رابطے کیے ہیں، جس میں گستاخانہ خاکوں کے مقابلے کا معاملہ اٹھایا ہے، جس سے دنیا بھر کے مسلمانوں کے جذبات مجروح ہوئے ہیں۔ جبکہ عمران خان پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ اس معاملے کو اقوام متحدہ اور او آئی سی کے اجلاسوں میں پوری قوت کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔